السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاک سین 24 نیوز، میں ہوں آپ کی ہوسٹ شمائلہ خان۔ سندھ میں بارشوں کی تباہ کاریوں سے ہزاروں خاندان متاثر ہوئے ہیں، متاثرین کی مدد کے لیے کوئی منتخب نمائندہ یا کوئی اہلکار نظر نہیں آیا۔ وہیں یہی فقیر جمعیت علماء اسلام فے کے مرکزی سالار انجینئر عبدالرزاق عابد لاکھو متاثرین کی مالی امداد کے لیے خود کو منوا رہے ہیں۔ آئیے رپورٹ دیکھتے ہیں۔ عرب سے آئی عجم پہ چھائی، عرب سے آئی عجم پہ چھائی، جے یو آئی جے ٹی آئی، اے جمعیت تیرے گل رنگ، نو بہاروں کو سلام، جو ہے تیرے منتظر ان جانساروں کو سلام، جو ہے تیرے منتظر ان جانساروں کو سلام۔ اے جمعیت تیرے گل رنگ، اے جمعیت تیرے گل رنگ، نو بہاروں کو سلام، کو سلام، جو ہے تیرے منتظر ان جان ساروں کو سلام، جو ہے تیرے منتظر ان جان ساروں کو سلام۔ اے جمعیت تو نے ہر باطل کو للکارا صدا، اے جمعیت تو نے ہر باطل کو للکارا صدا، فرقہ قادیانیت کو تو نے ہی مارا صدا، فرقہ قادیانیت کو تو نے ہی مارا صدا۔ مفتی محمود جیسے، مفتی محمود جیسے خاک ساروں کو سلام، جو ہے تیرے منتظر ان جان ساروں کو سلام، جو ہے تیرے منتظر ان جان ساروں کو سلام۔ السلام علیکم، میں عبدالوحی شیخ، سی او پاک سن 24 نیوز۔ میرے چینل پاک سن 24